اور اگر یہ پروگرام کامیاب ہوتا ہے تو اس کا سہرا آپ کے سر ہوگا۔ حاضرین ایک بات اور بتاتا چلوں کہ ہمارے اس پروگرام کے جو شعراء کرام ہیں وہ یہاں تمام شعراء کرام تشریف لا چکے ہیں۔ اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ جو حضرات ادھر ادھر کھڑے ہوئے ہیں یا دوراہوں پر چوراہوں پر یا بیٹھکوں پر بیٹھے ہوئے ہیں، میری ان سے گزارش ہے کہ آپ حضرات چند لمحوں کے لیے یہاں تشریف لے آئے اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سماعت فرما کر حب رسول میں اضافہ کریں۔ حاضرین بزرگوں اور دوستوں اور پرجوش نوجوانوں، دیگر سیرت کے جلسوں اور دینی اجتماعوں کی طرح آج کا یہ مشاعرہ بھی اپنا ایک خاص مقام اور وقار رکھتا ہے، اور یہ اصول مسلم ہیں کہ ہر باوقار شے کے لیے با کمال شخصیت، عظیم المرتبت انسان اور قائد ہونا چاہیے، کیونکہ ٹوٹے ہوئے دلوں کو بھی حوصلہ چاہیے، ٹوٹے ہوئے دلوں کو بھی حوصلہ چاہیے، کارواں کے لیے بس مقتدا چاہیے۔ اسی کے ساتھ ہمارے اکابرین دین و ملت کا آئین عمل رہا ہے کہ ہر محفل، ہر جلسے اور ہر بزم کے آغاز سے قبل ایک ایسی شخصیت کا انتخاب و انتظام کر لیا کرتے ہیں جن کے تحت و نگرانی، قیادت و سیادت میں وہ پروگرام حسن و انتظام کے ساتھ ابتدا سے چل کر انتہا کی منزل کو عبور کر جائے۔ لہذا ہم بھی اپنے بزرگوں کی اتباع کرتے ہوئے قبل و عظیم کے آج کے اس پروگرام کا باضابطہ طور پر آغاز ہو، آج کے اس پروگرام کی صدارت کا سہرا استاد محترم حضرت مولانا زبیر احمد صاحب دامت برکاتہم، استاد حدیث دارالعلوم محمدیہ گدر پور اتراکھنڈ حضرت والا آج کے اس پروگرام کی صدارت فرما رہے ہیں۔ حاضرین آج کے اس پروگرام کی صدارت پیکر اخلاق حضرت مولانا محمد قاسم صاحب قاسمی دامت برکاتہم، صاحبزادہ محترم حضرت مولانا شاہ عبد الرحیم صاحب بھیپوری نور اللہ مرقدہو، حضرت والا کو آج کے اس پروگرام کی صدارت فرمانی تھی لیکن حضرت والا کی طبیعت علیل ہے، اس وجہ سے آج کے اس پروگرام کی صدارت استاد محترم حضرت مولانا زبیر احمد صاحب دامت برکاتہم، استاد حدیث دارالعلوم محمدیہ گدر پور حضرت والا یہاں تشریف فرما ہیں، مسند صدارت پر جلوہ فروز ہے۔ حاضرین یہ بات بھی روز روشن کی طرح آیا ہے کہ آسمان کی رفعت و بلندی زمین کی پروان و پستیوں پر، دن کی روشنی رات کی تاریکیوں پر، آفتاب کی عالم تابی ماہ شب کی چاندنی پر، چاند کی زیاباشی ستاروں کی درخشانی پر، گلاب کا حسن چمپا پر اور رات کی رانی کی خوشبو چمیلی پر بدر جہاں غالب ہے، عین اسی طرح مخلوقات میں سب سے اشرف عرب و عجم پر فائق تاجدار مدینہ سرکار مدینہ کی فضیلت تمام نبیوں پر اور آپ کے عطا کیے گئے لازوال معجزہ قرآن مجید کی فضیلت تمام کلاموں پر غالب ہے، اور افضل کیوں نہ ہو جبکہ اس کا نازل کنندہ واجب الوجود ہے جو تمام صفات کمالیہ کا مستجمع ہے، جس کا قاصد سید الملائکہ جبرائیل علیہ امین ہے، پھر وہ کلام عظیم کیسے نہ ہو جس کا اتارنے والا امین، جس کے ذریعے اتارا گیا وہ امین، جس مقام پر اتارا گیا وہ بلد الامین، جس ذات گرامی پر اتارا گیا وہ امین، جب ان تمام خصوصیات کا حامل قرآن مجید ہی ہے پھر کیوں نہ ہم اس مقدس کلام سے آج کی اس مجلس مبینہ کا باضابطہ طور پر آغاز کریں۔ اس سعادت کو حاصل کرنے کے لیے میں آپ کے سامنے ایک ایسے قاری کو روبرو کر رہا ہوں جو دنیا کے مشہور 24 قاریوں کے لہجے میں قرآن کریم کی تلاوت کرنے کا ہنر جانتے ہیں، اس سے میری مراد مجبد قرآن قاری خوش الحان حضرت قاری محمد معروف صاحب تھیپوری ہے۔ میری حضرت سے بہت ہی دست بست عرض ہے کہ آپ تشریف لے آئے اور تلاوت کلام اللہ سے آج کی اس مجلس مبینہ کا باضابطہ طور پر آغاز فرما دیں۔ حضرت قاری محمد معروف صاحب، قرآن کی تلاوت سے آغاز ہو محفل کا، قرآن کی تلاوت سے آغاز ہو محفل کا، اس نور سے پا جائے ہم راستہ منزل کا،
حاضرین اب قرآن کریم کی تلاوت ہوگی اور ہمارے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ حکم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا على جبل وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون ما شاء الله سبحان الله هو الله الذي لا إله إلا هو هو الرحمن الرحيم سبحان الله ما شاء الله يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز
الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما ما شاء الله بہت خوب ما شاء الله سبحان الله والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد قل سبحان الله سبحان الله صدق الله العلي العظيم
माशाल्लाह सुभान अल्लाह। इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में दुआओं से नवाजें, चैनल को सब्सक्राइब करें, सदकाए जारिया की नीयत से शेयर भी कर दें।